मगनूब बिगरत नौजवान अरनबा मकेगा पार्टी के मनसरक बान नालनुस मसरा पुठनुस गिलतका रकबा सुशिया सुनी इस्माइलत तफरीक थे अश बला नाव एक चर्चा कानून कशीर का कोरोच ताजाल रिगा लगता रिगा सेल्रा रहन पाकिस्तान रिगा सेल्रा रहन पूरा जार में ये तो हक वालुक बनत खालिसाई मसलन से टैक्सेशन जमीन से मान लुट टैक्स से दिजा लगारन सया लगारन ऐसे कार कोगा जालिम आले ऐसे खिलाफ हुनमुज अन शरीयत गई न कानून गई वस्सलाम मंजार बड़ी मेहरबानी मुतस्ट ये मसाइल जो इशूज हैं गिलगित बल्तिस्तान में गंदम सब्सिडी का जो मसला है, एक्साइज एंड टैक्सेशन जो बिल आया है और ये जो बिजली के टैरिफ में जो बेइंतहा इजाफा है इसके हवाले से है, तो तमाम जो रोडों में वैसे आप अपना टाइम जो जाया कर रहे हैं वो जहाँ पंडाल में आकर कौमी गैरत का सबूत दें। मेरा अगला मुकर्रिर जो गिलगित बल्तिस्तान में 1952 से एक आवाज उठी थी, उन्होंने एक आवाज लगाया था, ये खाली सा सरकार गाली है, ये माँ बहन की गाली है, उनकी कमजोर समझा गया, उनकी उस आवाज की दाद और तायीद नहीं दी गई। आज गिलगित बल्तिस्तान नगीर हुंजा से लेकर यसन चतराल से लेकर पूरी बल्तिस्तान से इस आवाज की, इस नारे की, इस स्लोगन की तायीद हो रही है। ये इनिशिएटिव है, इन्होंने इब्तिदा की है। मेरा मकसद, मेरा जो मकसूद है, मतलब है पुश्तनी बाशिंदगान गिलगित बल्तिस्तान का एक खूबसूरत नौजवान है जो हमेशा हुकूक के लिए तान कर अपनी इस सरकार की इस रोड को अपना बाप का जागीर समझता है। मैं राजा साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो अपने ख्यालात का इज़हार। हालात के कदमों में कलंदर नहीं गिरते, हालात के कदमों में कलंदर नहीं गिरते, टूटे भी जो तारे तो जमीन पर नहीं गिरते। हालात के कदमों में कलंदर नहीं गिरते, टूटे भी जो तारे तो जमीन पर नहीं गिरते। गिरते हैं समंदर में बड़े शौक से दरिया, गिरते हैं समंदर में बड़े शौक से दरिया, लेकिन किसी दरिया में समंदर नहीं गिरते। वाजिबुल एहतराम मेरे एक्शन कमेटी के दोस्तों, पुश्तनी बाशिंदगान के जवानों, गिलगित बल्तिस्तान के गयूर अवाम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे भाइयों, कहने के लिए तो बहुत कुछ है, दिलों दिमाग के अंदर तरह तरह की बातें भरी हुई है, लेकिन क्योंकि आज यहाँ पे मेरे बहुत सारे मुकर्रीन मौजूद हैं जो अपने अच्छे प्यारे और मीठे ख्यालात से आपको माजूज करेंगे। मैं मुख्तसर सी बात करूंगा खालिद सरकार के हवाले से। गुज़िश्ता दिनों मिनोर के अंदर मुझसे पहले मेरे मोहतरम भाई यहाँ पे आपसे जो है ना मुखातिब थे, वहाँ गवर्नमेंट ने वहाँ पे कब्जा जमाने की, जमीन को, लैंड को हथियाने की बड़ी कोशिश की। मैं पहले भी 2 प्रोग्राम के अंदर मिनोर यूथ को, मिनोर के जवानों को सलाम पेश किया है, खैज तहसील पेश किया है। आज भी मैं मिनोर के गयूर और गैरतमंद जवानों को सलाम पेश करता हूँ और आगे बढ़ते हुए आपके गोश गुजार करना चाहूंगा कि ये बात मिनोर तक महदूद नहीं है। यहाँ गिलगित सिटी के अंदर हमारे 3 पटियों की जमीन, कशरोट, अम्भरी, मजीद मलिक की जमीनों के अंदर आए रोज गवर्नमेंट ने तरह तरह के हथकंडों से यहाँ हमारी प्रॉपर्टी, हमारी जमीनों को हथियाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी। खुदा आप लोग मिनोर की यूथ, मिनोर के भाइयों से मेरी दरख्वास्त है, जिस तरह आप अपने लोगों के लिए, अपनी जमीनों के लिए, आवाम के लिए मिनोर में एक होके खड़े होते और गवर्नमेंट को मुंह छोड़ के भागने पे मजबूर किया। खुदा हमारे साथ भी आप खड़े हो जाए, हम आपके साथ हैं। हम जब एक कुव्वत बनेंगे, एक ताकत बनेंगे, तब हम ये माफिया को और गवर्नमेंट के अंदर छुपी काली बड़ियों को हम शिकस्त दे सकते हैं, वरना हम डिवाइड होंगे। जब बात हमारी 3 पट्टियों की आ गई तो मिनोर वाले भाइयों से मैं अफसोस से कह रहा हूँ कि किसी की कोई हमदर्दी हमने नहीं देखी। आज मैं आप सबको रिक्वेस्ट करता हूँ, ये हमदर्दी हमारे साथ भी करे, हमारे साथ भी हर बहास पे खड़े हो। यहाँ सिर्फ
जमीनों का इशू नहीं है, यहाँ पे मुलाजमतों का इशू भी है। यहाँ पे हर गवर्नमेंट के तमाम महकमों के अंदर बाहर के लोगों को खपाया गया है, हमारे लोगों के हुकूक पे धागे डाले गए हैं। खुदा रहा आप इस चीज में भी मिले। इसके अलावा शहर के अंदर बिजली की सूरत हाल से आप बखूबी आगाह है कि लाइट तमाम तर वसाइल हमारे पास है, इसके बावजूद हम 22 से 23 घंटे लोड शेडिंग का हमें सामना है। अफसोस की बात है, हम कब निकलेंगे? आगे का सूरत हाल आपके सामने है। एक मन के तोड़े हमें मिलते थे, आज वो 20 किलो की जो है पूड़ियां बना दी है। और अगर हम होश में नहीं आएंगे तो सुनने में आ रहा है कि आइंदा गवर्नमेंट हमें 4-4 किलो आटा देगी। क्या 4 किलो से कोई घर का गुजारा हो सकता है? खुदा जवानों, अपने अंदर गैरत पैदा करो, अपने हुकूक के लिए उठो, अपने हक के लिए लड़ो। जो कौमें नहीं लड़ती है, जो कौमें हुकूक के लिए नहीं उठती है, उनका तारीख में नामो निशान नहीं मिलता है, वो तबाह बर्बाद हो चुके हैं। खुदा आज हम नहीं निकलेंगे तो हमारे आने वाली नस्लें, हमारे आने वाली न्यू जनरेशन हमें गालियां देंगे, हमारे कब्रों पे पेशाब करेंगे। क्योंकि यह मेरे फैजान भाई ने मुझे आवाज दी है, यहाँ और भी सारे मुकर्रिर हैं, ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। जाते जाते एक शेर के साथ अपने अल्फाज को समझना चाहता हूँ। नीम जिंदा कौम की रहबरी कैसे करे, नीम जिंदा कौम की रहबरी कैसे करे? कुछ गुलामी में घर रखे, कुछ दलाली में घर रखे। सरकार आला कानून बिजली माइक से नारे लगेंगे, माइक से नारे लगेंगे। खालिसा सरकार, खालिसा सरकार, खालिसा सरकार, खालिसा सरकार। गंदम सब्सिडी, गंदम पे कटौती, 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 गंदम पे कटौती। रोनी एक्ट, रोनी एक्ट, रोनी एक्ट, रोनी एक्ट। खालिसा सरकार, खालिसा सरकार ऐसे करती, ऐसे करती, ऐसे करती, ऐसे करती, ऐसे करती। आप बहुत खूब। मैं इससे पहले आप सबसे यही दरख्वास्त है कि अभी भी मेरे दाएं बाएं बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। मेरी उम्मीद है कि आप सब गिलगित बल्तिस्तान के हैं, इस वजह से आप जहां आकर कुव्वत का मुजाहिरा करें। आप सबसे दरख्वास्त है, हमेशा अपने डीलर से, अपनी बीयू से गंदम के मामले में क्यों लड़ते हो? एक बार लड़ो, इन माफिया के खिलाफ लड़ो, इन गिरोह के खिलाफ लड़ो। हर घर से यही मातम की आवाज आती है, आटा नहीं है। चोकर खाने वालों अंदर आ जाओ, ताकि ये प्रोग्राम, ये हम प्रेशर को बिल्डअप कर सके। मेरा अगला मुकर्रिर यूथ एक्शन कमेटी गिलगित बल्तिस्तान के चेयरमैन हैं। मेरे चेयरमैन अवामी एक्शन कमेटी यूसुफुद्दीन शाह साहब की तरफ से अहकामात भी सादिर हुए हैं, क्योंकि यहाँ तादाद मुकर्रिरीन की बहुत ज्यादा है। इस वजह से मैं आप सबसे पेशी मुआजरत चाहता हूँ, क्योंकि कम टाइम पे हमने कम स्पीकर्स को चलाने हैं जो बहुत ही पॉपुलरिटी ग्राफ रखते हैं। तो मेरी मुराद, जिसने हमेशा नौजवानों को मुनज़्ज़म किया, मुत्तहिद किया, हमेशा नौजवानों की आवाज रहे, ये गिलगित बल्तिस्तान अवामी एक्शन कमेटी की दिल की धड़कन है और हमारी रट की हड्डी है। यूथ एक्शन कमेटी के नौजवान लीडर इम्तियाज गिलगिती। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वहाँ में गिलते शकर ज़ारे असई शुई आए भी जकनो चुरुक बुझाऊ तन तो अनि अल्फाज इस्तेमाल बैन जगुट हो सकता है कोई गैरत अकवाया नवाया लेलुश, लेकिन कुर्बानी चंद जग सदर इनकलाब कुछ बर्पा बैनु असई बालक को अवामी एक्शन कमेटी चेयरमैन सैयद यासुद्दीन साहब इकाल और अंजुमन ताजरान इकाल गिलगित बल्तिस्तान अवाम शान खालिसा सरकार मुस्तरद थियन तमाम सुबह खोलरों का शुक्रगुजार हनस बेसई के शुक्रगुजार हनस आइन के मजमुआ करके के घर ओरिजिनल गरीब जखन
کینو ڈیر شک بونو رے تم گوڑا بیہنے اصر سخت افسوس نہیں اسی گلگت بلتستان کوبا قومت انا گلگت بلتستان سرزمین آباد ہنو بس عزت انا گزارش تونس حالانکہ انا گزارش خاطر توازن تھے والا تم مجھو شوفار بیتا دے کمک مش لیکن پھر بھی گا انا آواز جا گو تو تین چوس دیوار چین بے ڈنڈیگی نے کھڑا بکوک پتنی اسی اپوزیشن پارٹی کچاک گہنے پی ڈی ایم رنو کھر وزیر اعظم ہنو انہیں پی ٹی آئی حکومت ہنے رنسات کچاک الائنسر وزیری ہنے انشاءاللہ اینور کے بس ٹائم فرم دونس سستم قبلہ درست ہے دو تین دیزو اندر سستم قبلہ درست ہے انی جگو ساتھ اظہار یک جہتی تھا اکو ساتھ اظہار یک جہتی تو پوک پتنی نن گوک سے کیسد کے اظہار یک جہتی ایک نتھن اسی زمین انی چھار خداس اسد دے گن انی بوڑے اسد دے گن اسد دے جب دنیا تر خداس بے آئین پیدا تھے گن تو آئین ہوئے گا سی ہنو آئین پہاڑ گا سی ہنو آئین اسی زمینی بڑھ گا سی ہنے کہ تو اسی شناخت کی مجھے کھڑی انی دیگر سے بیجو سی شناخت جدا بولے بڑی ہنی شناخت سی وفاداریش ایک شکک نش لیکن ایک شکک ضرور ہنی گلگت بلتستان جک انی خاموش کے بولن نا انو جیسی شک ہنی کہ تو انی سرکار ساتھ ملے بے بولے غریب شک گمراہ تھے نیس اگر گلگت بلتستان کی بہادر قوم غیرت مند قوم علا سو ادیبینت کے اشبلا سوٹ سرکار سے سی گھڑنے والا ٹکے گھٹنوش پربال تحصیل ہو تحصیل او تحصیل اور 5 سوجو گے 5 لکت تھنگ دھندہ آئین پٹوار خانائے یا آئین نہیں آئین جنہی ڈپٹی پٹواری جو بتا جو تھینی رسد نے اجی سد بتا جو تھین رس نے ہری اے سیٹ بتا دین نے اے سی یہ ہاتھ جو بی سیٹ بتا جو اسائی ملتی دن گلگت بلتستان زمین کر ساری کنا جے کے خالصہ سرکار انو وزیرانہ گلگت بلتستان یا مازیر کے کھچاک وزیرانہ بٹھن تو انیس گریبا کا اصد اے رہا ہوتا کہ اولا ایف انا زمین گلی تو نش انا خالصہ سرکار کی ہنچو بے مطمئن توتا کہ خالصہ سرکار کھا دے سالکہ سرکار نہیں ہے 1968 میں جناب یہ خالصہ سرکار کا خطبہ ہوا ہے یہاں کوئی سالکہ سرکار نام کی کوئی بیماری ہے ہی نہیں تیرہ دیں گے اسائی چیئرمین عوامی ایکشن کے بیٹھے آغا علی رضوی صاحب اسائی مرکزی انجوان تاجران اطہر حسین صاحب تینو مظاہرہ بلتستان اور یائنی انشاءاللہ بڑا تو چنی جلگہ دینے سوٹ چنی جلگہ کھنے اگر وقت آنے پر تمام اسلام ہم کیا دیں گے کفن پوش ریلی بھائی کفن پوش جتنی گولیاں چلانی ہے چلاؤ جتنے لوگوں کو سبا کرنا ہے کرو مریں گے مٹیں گے اللہ کا یہ نظام ہے کسی نے بھی 1000 سال یہاں نہیں جینا ہے 100 سال اندر چک بنی پھش پڑن یہ اللہ کا بنا ہوا نظام ہے ایک دفعہ میری اللہ لیکن مرنے سے پہلے 10 کو مار کے بھی مریں گے ہم دادے بغیرت خونہ کسینوش کہ آپ نے ایک اسمبلی بنا کے دیا ہے اسمبلی کے ہنی 34 شگٹ کمپنسیشن ملے ہوئے 34 مراتی 34 دائرو ڈرو ہے کوارڈینیٹر ایشتری چکدار ہے گا کلیے گا تھک تحری اکو ساتھ ہے 60 منور کمپنسیشن لگے 60 منور گلگت بلتستان کے 17 لاکھ لوگ 10 کلو آٹے کے طرف رہے ہیں گلگت بلتستان کے لوگ پانی کے ترستے ہیں گلگت بلتستان کے لوگ 70% نالوں میں بستے ہیں ان کو کوئی فیسلٹیشن نہیں ہے کوئی سہولیات نہیں ہے بیروکریسی تھی 50 ہزار ہے حکومتر تھی 50 ہزار ہے گاد اجی اسی سودا تھرن ہم ان کو بھی بتانا چاہتے ہیں آپ جتنے بھی بڑا طاقتور بنو فرعون کو ہم نے ریزہ ہوتا ہوا دیکھا ہے فرعون کو تم بھی ریزہ ہو جاؤ گے ایک دن تمہارے بھی جنازے پہلے کہیں گے مشمول آنو چالمو آنو اس کو مکر شک کرت ہمون اشبالات نہیں رکھ پتری لہذا سو کچھاب کا انجماعات سو اسے طاقت اکھانا
फुसकी पचाक बस आवाज बुलंद होनस ये अच्छा हर फर्द वाहिद हर आदमी ने अपने अपने हिसाब से कंपेट कर रहा है। गिलगित बल्तिस्तान है में बहादुर जो कला, मैं आपको बजरिए एक चीज बताना चाहता हूँ। जब गिलगित बल्तिस्तान में शटरडोन हड़ताल की कॉल देंगे, अंजुमन ताजिरान की तरफ से कोई कॉल आती है तो गिलगित बल्तिस्तान में दुकान तो दूर की बात एक खोखा भी नहीं खुलेगा, और जो शख्स दुकान खोलेगा वो इस कौम के साथ गद्दारी का मुतरादिफ होगा। इसका फैसला अवाम गिलगित बल्तिस्तान करेगी, ताजिर नहीं करेगी। हमारी जमीनें हमारी मर्जी है, जमीन पहाड़ से सोना निकलता है वो आपका है, आपका। सरकार को कोई चीज चाहिए तो कंपनसेशन दे दे, ले ले। असली दिन आखिरी को रब्बुल इबाद को मोरा खनो मकामी खचाक गसु अपोजिशन एजा खरत वजीर हनता फकीर हनता सुशोरी हनता भिखारी हनता। आपको हम बावर कराना चाहते हैं, जिन्होंने वोट लेकर असेंबली में गए हो उनको हम बताना चाहते हैं, ये कान से रुई निकाल दो, इस आवाज को समझो, वरना हमेशा हमेशा के लिए इस सेम हाउस में आपकी सांसें हम निकालेगी ये कौम। सुचुरुटे डाकवी असेंबली गे कौम मुशी असेंबली गे मसला किया मुशी। इलेक्शन के दिन पैर पकड़ने वाले वज़रा हम आपको बावर कराना चाहते हैं, इंसान बनकर इस कौम की दुख दर्द को समझो। न समझने की कोशिश की तो ये कौम इतनी खतरनाक कौम है कि सुने दफ्तरा और उपस्थित होना मरोगे आवाज होगा, मारो तुम मरोगे, कटोगे, मुकाबला करोगे। खालिसा सरकार गंदम कटौती, खालिसा सरकार, खालिसा सरकार। गिलगित बल्तिस्तान में भूल एक दफा हम आप सबका शुक्र अदा करते हैं जिस जज्बे के साथ आप अपने अपने इस्लाम है। कल जो शटरडोन हड़ताल में आपने जो रोल प्ले किया है, न से जो बड़े बड़े तहरीकी बुखर है, इंशाअल्लाह मिनावर की आवाम ने गिलगित बल्तिस्तान की मुर्दा कौम को जगाया है। हम उनको सलाम पेश करते हैं। मुर्दा कौम जो किस्म कौम ऐनाबाद हम जो किस्म एक तो अनेक कौम भी ये जो बड़े गरीब अंजवानस एक कौम मिली जैसे कारोबार बड़े बड़े मिली है, एक कौम हरी जो गिलगित बल्तिस्तान की धरती से सौदा करके इस्लामाबाद में पैदा हुए हैं, वो इस्लामाबाद में वो वहाँ बसते हैं, उनके तमाम जिंदगी की मसरूफियत वहाँ है। लिहाजा अनुशोट शुरू सवा करेगा इंशाअल्लाह सुडंडा पे भी खड़ी कैसे बाबू को दुबई असली जमीन हरोगी, हमारे गर्दनों से हमारी लाशों से गुजर कर वो आदमी जमीन ले सकता है, उससे पहले गिलगित बल्तिस्तान की एक इंच जमीन कोई नहीं ले सकता। अस्सलाम वालेकुम। बहुत खूब ये थे इम्तियाज गिलगिती। मैं आप लोगों से एक दफा फिर यही दरख्वास्त करूंगा कि आप पिंडाल को थोड़ा सा गरमाएं ताकि हम एक रिहर्सल करने जा रहे हैं, हम एक बहुत बड़ी तहरीक को लंच करने जा रहे हैं। गिलगित बरो तहरीक हम 75 साल तहरीक को दोहराने जा रहे हैं। जो मसालिम की जो तूफान है इनका एक लावा जो है हमारी तरफ आ रहा है। देखें मेरा अगला मुकर्रिर इब्रार बगौर साहब, आप अपनी ख्यालात का इजहार करें। इब्रार बगौर सारे जो भाई हैं आप अंदर आ जाएं। ये हम गंदम और सब्सिडी पर जो चीजें की जा रही हैं इसकी मजम्मत कर रहे हैं, बिजली टैरिफ पर मजम्मत कर रहे हैं। इब्रार बगौर औज़ुबिल्लाहि मिनश शर्रि शैतानिर रजीम। इसको ऊपर चढ़ो यार, आवाज सही नहीं आ रही, आवाज सही नहीं आ रही इधर ऊपर। अंदाज़े बयां गर्च मेरा खूब नहीं है, अंदाज़े बयां गर्च मेरा खूब नहीं है, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। गिलगित बल्तिस्तान के मजलूम और महकूम अवाम, जैसा कि आपको इल्म है
اس موجودہ نااہل سلیکٹڈ گورنمنٹ نے ہم اس دن سے آج تک اسٹیبلشمنٹ کے نوکروں کی صحیح درگت بناتے رہے. اے سیز اور ڈی سیز کی جتنی بےعزتی ہم نے کرنی تھی ہم کرتے رہے. لیکن یہ یاد رکھو ہمارے اصل مجرم وہ حکم کے غلام اے سی اور ڈی سی نہیں ہے. وہ مجبور ہے, انہوں نے وہی کرنا ہے جو ان کو آقاؤں نے حکم دینا ہے. ہمارا مجرم وہ ہے جو ان کو ہماری زمینوں پر خالصہ سرکار کے نام پہ بیچتا ہے. میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ ہمارے گلگت بلتستان میں موجود اسلام آباد کی جتنی جماعتیں ہیں وہ جب بھی اقتدار میں آتی ہیں تو عوامی ایکشن کمیٹی ان کو انڈیا کا ایجنٹ دکھتی ہے, اور وہ جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو عوامی ایکشن کمیٹی کے دامن میں آ کے پناہ لے رہے ہوتے ہیں. دراصل یہ وفاقی جماعتوں والے خود کوئی زرداری کا دلال, کوئی نواز شریف کا دلال تو کوئی بنی گالہ کا دلال, یہ خود دلال لوگوں کو دلال سمجھتے ہیں, کیونکہ جو خود جیسا ہوتا ہے وہ دوسروں کو ویسا سمجھتا ہے. عوامی ایکشن کمیٹی نے کون سے انڈین ایجنٹ کی بات کی ہے؟ عوامی ایکشن کمیٹی نے کس ہندوستانی ایجنڈے کی بات کی ہے؟ ہندوستانی ایجنٹ پر خالد خورشید تم اور تمہاری حکومت کام کر رہی ہے. گلگت بلتستان کے لوگوں کے دلوں میں پاکستان سے نفرت پیدا کرنے کے جذبات ابھارنے کے اقدامات تمہاری گورنمنٹ کر رہی ہے. پھر غدار, پھر ایجنٹ تم ہو یا میں. یہ تو ابھی ہم جا رہے ہیں کورٹ میں, یہ تو عدالت میں ثابت ہوگا کہ تو انڈیا کا ایجنٹ ہے یا پھر ہم انڈیا کے ایجنٹ ہیں. ہم تو قانون کی بات کرتے ہیں, ہم آئین کی بات کرتے ہیں, ہم دستور کی بات کرتے ہیں. یہ آئین کہتا ہے کہ گلگت بلتستان متنازع علاقہ ہے, یہ قانون کہتا ہے کہ گلگت بلتستان متنازع علاقہ ہے. اس کے باوجود جب اسٹیبلشمنٹ کا ایک معمولی نوکر میری زمین کو خالصہ کہہ کر اس پر قبضے جمانے آتا ہے تو تم بنی گالہ میں عمران خان کی دلالیوں میں لگے ہوئے ہو اور خود ہمیں الزام دے رہے ہو. ہم کسی کے دلال نہیں ہیں, ہم کسی کے ایجنٹ نہیں ہیں. عوامی ایکشن کمیٹی گلگت بلتستان کی ایجنٹ تھی, ہے اور رہے گی. میں ایک دفعہ پھر یہ باور کرانا چاہوں گا, ریاستی اداروں سے ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے, ریاستی اداروں سے ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے. لا انفورسمنٹ جتنی ایجنسیز ہیں, فوج ہے, پولیس ہے, رینجر ہے, جو کوئی بھی ہے, ان سے ہماری کوئی لڑائی کوئی دشمنی نہیں ہے. لیکن میں ریکویسٹ کروں گا ان کے ذمہ داران سے اور متنبہ کروں گا کہ کوئی بھی ڈی سی, کوئی بھی ایسی, کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ کا اہلکار اگر گلگت بلتستان کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالنے آئے تو اس کا محافظ بن کے آپ نے نہیں آنا ہے, بلکہ اس کو آپ نے روکنا ہے. ہم نے مزاحمت کرنا ہے. ہماری زمین خالصہ نہ تھی, نہ ہے, نہ ہوگی. ہم نے ہر صورت میں مزاحمت کرنا ہے. وزارے تیار ہو جاؤ. بلتستان اٹھ رہا ہے, اٹھ چکا ہے. گزر اٹھ چکا ہے, نگر ہنزہ اٹھ چکا ہے. وہ کل ہی گلگت کی طرف منہ کر رہے تھے, ہم نے روکا ہے, ہم نے ہی روکا ہے. لیکن اگلا انہوں نے ہم سے پوچھ کے نہیں آنا, لیکن اگلی مرتبہ جب وہ آئیں گے پھر ہم دیکھتے ہیں تم کیسے اسمبلی چلاتے ہو, تم کیسے سیکریٹریٹ چلاتے ہو, تم کیسے عدالتیں لگاتے ہو, پھر ہم دیکھتے ہیں. اس سے پہلے کہ عوام کا امٹتا سمندر اسمبلی کا لاک ڈاؤن کرے, سیکریٹریٹ کا لاک ڈاؤن کرے, میں حکومت کو متنبہ کرتا ہوں کہ خالصہ سرکار کے کالے قانون کو فلس اور ختم کر کے پہاڑ کی چوٹی سے دریا کی طرح
जुलाई तक अवामी मिल्कियत डिक्लेयर किया जाए। हम फिर से मुतनब्बे करते हैं कि जब तक हम मुतनाज़ा हैं, जब तक मसला कश्मीर हल नहीं होता, हमारे ऊपर किसी किस्म का टैक्स लागू नहीं होता है। लिहाजा फिल फॉर रेवेन्यू एक्ट 2022 को वापस लिया जाए, इससे पहले कि हम असेंबली के बाहर अवामी असेंबली लगाएं। नंबर 3, अक़वाम मुत्तहिदा 13 अगस्त 1948 सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक जितनी सब्सिडीज गिलगित बल्तिस्तान को दी जानी है, उन सबको फिल फॉर बहाल करके लोगों को देना शुरू कर दिया जाए, इससे पहले कि हम अपनी असेंबली में अपनी करारदाद पास करें और इसको तुम्हारे ऊपर लागू करें। बहुत खूब किए थे हमारे इम्तियाज भाई। रात गए तक कल की जो स्ट्राइक के बाद हमारे इजलास से हमें यही दबाव रहा कि आप जो है कॉल दें, हम गिलगित आने के लिए, दारुल खिलाफा आने के लिए तैयार हैं। हमने उनसे मोहलत मांगी क्योंकि हमारे पास दीगर इजलास से मेहमान आएंगे, हमने उनको एंटरटेन भी करना है, उनको फैसिलिटेट भी करना है। हुकूमत को हम ये बावर कराते हैं, बारहा ये बावर कराते रहे हैं कि जैसे हमारे अतराफ से इजलास से जब काफिले आएंगे तो फिर आप सह नहीं सकेंगे, इससे पहले कि आप होश का नाखून लें। पिंडाल में मेरे सुप्रीम काउंसिल के चेयरमैन जनाब राजा नासिर साहब भी मौजूद हैं और जो अवामी एक्शन कमेटी को जिन्होंने फाउंडेशन जिसकी बुनियाद रखी, मशहूर लॉयर हैं, हमेशा अवाम की आवाज रहे हैं, हमेशा अवाम की दर्द पर उठते रहे हैं, हमेशा मजालिम को सहा है। मेरी मुराद मशहूर कानूनदान एहसान एडवोकेट से मैं मुल्तमिस हूँ कि वो अपने ख्यालात का इजहार करे। और ये रोड के साल्टू में जितने लोग हैं, आपके मसाइल हैं, हम सब के मसाइल हैं, आपसे एक दफा फिर दरख्वास्त है कि आप पिंडाल का रुख करें। मेरे देश के मजलूम, महकूम और पिछड़े हुए लोगों, खास तौर पर जो नौजवान है हमारे, जो अनगिनत मसाइल के शिकार है, तो मैं इनसे मुखातिब हूँ। भाइयों, दोस्तों, नौजवानों, जुल्म की एक हद होती है, वो हद अब क्रॉस कर चुकी है। अब मजीद खामोशी का, मजीद सब्र का, मजीद किसी पे उम्मीद रखने का, आसरा रखने का कोई गुंजाइश नहीं है। तो भाइयों, असल मसला जो है, जो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का मसला है, वो एक कॉलोनियल सिस्टम का मसला है जो हम पे इस्लामाबाद के हुक्मरानों ने मुसलत कर रखा है। बज़ाहिर हमें एक टेकोसला, डमी और मजबूर बेबस असेंबली दिया हुआ है, जिसका हम गुज़श्ता 1994 से तजुर्बा कर रहे हैं। पहली असेंबली, उससे पहले वो बलजाती दाने थे, पहली असेंबली बनी 94 के बाद, 99 में असेंबली बनी, 2004 में, 2009 में, 2014 में और 2020 में। ये छठी असेंबली है। इस असेंबली ने, इसके मेंबरान ने, इनके हुक्मरानों ने आज तक, आप दुआ है, कोई एक कानून अवाम के हक में बनाया है? इसके बजाय इन्होंने हमेशा अवाम पर अटैक किया है, अवाम पे जबर किया है, अवाम पे बोझ डाला है, अवाम के हुकूक पे, अवाम के फर्ज पे डाका डाला है। मैं ताज़ा मिसाल आपको देता हूँ कि 2022 आप लोगों ने, बहुत से नौजवान पढ़े लिखे, जायजा लिया होगा बजट 2022 का। आपका जो बजट पे 47 अरब इसी अफसरशाही के लिए रखा गया, आपके लिए 22 लाख अवाम के लिए सिर्फ 15 अरब।
یعنی کہ ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے ان کے سامنے، ہمارا کوئی شمار ہی نہیں ہے کہ ہمارے بھی کوئی حقوق ہے، ہمارے نوجوانوں کو روزگار کی ضرورت ہے، یہ ان کو کوئی احساس نہیں ہے۔ تو انہوں نے اب حال ہی میں جو اپنی تنخواہیں بڑھائی ہے، اپنے TDAs اور مراد بڑھائی ہے، وہ 1.5 لاکھ سے ایک دم 8 لاکھ وزیر اعلیٰ، گورنر اور وزیروں کی تنخواہیں، ممبران کی 5 لاکھ تنخواہیں۔ غریب ادھر جو ہے نا پس رہے ہیں، ہمارے نوجوان بے روزگاری سے در پدر پھر رہے ہیں، یہ اپنی عیاشوں کے لیے۔ یہ اس اسمبلی کو بنایا اس لیے گیا ہے، یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ اسمبلی جو ہے ہمیں مصروف رکھنے کے لیے، ہم آپس میں تقسیم کرنے کے لیے، ہمیں اس کے آسرے میں رکھنے کے لیے، اور یہ اسمبلی یہ اسلام آباد کے حکمرانوں کی، اس اسٹیبلشمنٹ کی، اس سرمایہ دار ریاست کی دلالی کے لیے بنائی گئی ہے، اس کی خوشنودی کے لیے بنائی گئی ہے۔ بھائیو، اب تحریک کو آگے بڑھانے کا وقت ہے۔ لیکن آپ کا مقابلہ کوئی چھوٹی موٹی کوئی طاقت کے ساتھ نہیں ہے، پوری ریاست کے ساتھ آپ کا مقابلہ ہے، پوری اس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ کا مقابلہ ہے، پورے اس حکمران طبقے کے ساتھ آپ کا مقابلہ ہے۔ یہ لڑائی پورے ملک میں بھی لڑی جا رہی ہے، پاکستان کے مزدور بھی، پاکستان کے غریب کسان بھی اس وقت جبر کے شکار ہے، وہ بھی تحریکیں چلا رہی ہے۔ ادھر البتہ یہاں پہ ہم اس کالونی کی ہونے کی وجہ سے، کالونیل سسٹم ہونے کی وجہ سے ہم پہ کچھ زیادہ جبر ہے، کچھ زیادہ ناانصافی ہے، کچھ زیادہ استحصال ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں گاؤں جانا پڑے گا، تحصیل سب ڈویژن اور ڈسٹرکٹوں میں جا کے تنظیم بنانی پڑے گی، کمیٹیاں بنانی پڑیں گی۔ تحریک اگر آپ نے چلانا ہے تو، اگر ہم سنجیدہ ہیں تو، اگر ہم سیریس ہیں تو ہمیں تحریک کے لیے گاؤں جا کے ہمارے غریب کسانوں کو، مزدوروں کو، بھائیوں کو، نوجوانوں کو جو بے روزگار پھر رہے ہیں ان کو جوڑنا ہوگا، کمیٹیاں بنانی ہوگی۔ اور جہاں ہیڈ کوارٹر ہے، یہاں محلے میں ہمیں کمیٹیاں بنانی ہوں گی، ان کمیٹیوں کی بنیاد پر ہمیں مرکزی قیادت چننا ہوگا۔ ہمیں اپنے نظام کو، تحریک کے نظام کو جمہوری انداز سے چلانا ہے۔ جمہوری انداز سے چلانے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے اندر جمہوریت لائے، فیصلے جمہوری طریقے سے کریں، اور ہماری لڑائی جو ہے، میں نے گزارش کی کہ یہ پوری پاکستان کی جو کیپٹلسٹ ریاست ہے، جو حکمران طبقہ ہے، ان کے خلاف ہے، ہمارا کسی کی ذات کے ساتھ، کسی فرد کے ساتھ نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں اجتناب کرنا ہوگا کہ ہم کسی کی ذات پہ، کسی کے خاندان پہ، یا کسی کی انفرادی جو اس پہ نہ ہے کہ وہ کردار کشی نہ کرے۔ ہم اس سسٹم کے خلاف لڑ رہے ہیں، سسٹم کے خلاف بات کریں، اس اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیوں کے خلاف بات کریں، ان کی جو ہمارے عوام کے اوپر جو مسلسل ظلم بڑھا رہے ہیں، ٹیکسز بڑھا رہے ہیں۔ لیکن آپ ایک زمانے میں جب ہم یہاں کالج میں، اسکول میں پڑھتے تھے، اسپتال میں دوائی ملتی تھی، صاف پانی ملتا تھا، صحت کا نظام تھا، ایجوکیشن فری تھی۔ آہستہ آہستہ آج ہمیں تعلیم بھی پرائیویٹائز، کاروبار۔ ہمارے اسپتال تو بلڈنگ تو بنائے ہیں، وہاں دوائی نہیں ہے، علاج کا نظام نہیں ہے، ٹیکس وہاں پہ جو ٹیسٹ وغیرہ ہے ان کا بھی کوئی نظام نہیں ہے۔ پیسہ جس کے پاس ہے وہ اپنی علاج کرا سکتا ہے، غریب آدمی ایریا رگڑ کے مر سکتا ہے، علاج نہیں ہو سکتا۔ آپ کا ایون صفائی کا نظام بھی ابھی اس پہ بھی ٹیکس لگایا گیا ہے، پیسہ دے دو کچرا آپ کا اٹھے گا۔ پھر یہ تو بجلی جو ان کے اپنے جو ذرائع ہیں، ان کے اپنے پاس جو رپورٹس ہیں، انٹرنیشنل جو ہائیڈل پاور کے ماہرین ہیں، خود پاکستان کے واپڑا کے جو ماہرین ہیں، وہ ان کی رپورٹیں ہیں، ان کا ریسرچ ہے کہ گلگت بلتستان کی دریاؤں سے 1.5 سے 2 لاکھ میگا واٹ بجلی پیدا کی جا سکتی ہے کم خرچے پہ۔ یہ بجلی اگر پیدا کی جاتی ہے اس 75 سالوں میں، آج گلگت بلتستان سوئٹزرلینڈ سے بہت آگے ہوتا ہے۔ لیکن ہم بجلی نہ ہونی کوئی سب، ہر دکان پہ جنریٹر، ہر گھر میں جنریٹر، جس کے پاس نہیں ہے وہ اندھیروں میں۔
ہم جیسے غریب لوگ اندھیروں میں. تو یہ جو نظام ہے، بجلی آپ نے پرائیویٹائز کر دیا. اب ایک کمپنی کو آپ نے دیا، وہ بھی کس پہ دے گی آپ کو؟ ڈیزل پہ. پہلے ہی یہاں پہ فضائی آلودگی ہے، اس میں مزید اضافہ کریں گے. اور ان کے ساتھ طے کیا ہوا ہے 18 روپے فی یونٹ. وہ بھی برطانوی سکہ جو ہے پونڈز کے اندر ان کے ساتھ طے ہوا ہے. پونڈز کی قیمت روزانہ اوپر جا رہی ہے، پیسہ ڈی ویلیو ہو رہا ہے. تو وقت کے ساتھ مہینہ کے حساب سے 6 مہینہ سال کے اندر ان میں دگنا ہو جائے گا. اس طرح پاکستان میں اس وقت 32 روپے میں فی یونٹ مل رہی ہے. پرائیویٹ جو پاور پروڈیوسرز ہیں، یہ بھی انہوں نے ایک کمیشن کھا کے اپنے مفادات کا تحفظ کر کے عوام کو پرائیویٹ بجلی کی کمپنیوں کا آگے نام مقرم پر چھوڑا گیا. اب تو لائن بھی بنایا گیا، جو نئی اس بجلی کی لائن کا جو ہمارے ADP سے بنے ہیں، یہ سارے لائن 50 روپیہ لائن ریٹ بنایا. تو یہ ہر چیز کو پرائیویٹائز کر رہے ہیں کہ بازار سے خریدو، مارکیٹ سے خریدو. جس کے پاس پیسہ ہے وہ خریدے گا. ہم جیسے غریب لوگ جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، جن کے پاس روزگار نہیں ہے، جو قریب ہے، وہ رحم و کرم پر، اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم پر. تو دوستو، اس نظام کے خلاف لڑنا ہے. یہ نظام جو جبر کا نظام ہے، یہ نظام جو استحصال کا نظام ہے، جو غریب کو لوٹنے کا نظام ہے، کچلنے کا نظام ہے، منافع کا نظام ہے، لوٹ مار کا نظام ہے. یہ لڑائی پورے ملک میں ایک لڑائی لڑی جا رہی ہے. اس ملک کی لڑائی کو، اور یہ میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، مجھے نظر آ رہا ہے نوجوانوں کے آنکھوں میں جو خون ہے، جو غم و غصہ ہے، ان محرومیوں کی وجہ سے جو حکمرانوں نے ہم پہ مسلط کیا ہوا ہے، وہ کھڑے ہو رہے ہیں. مشہور آ رہا ہے، وہ بغاوت میں اترے ہوئے ہیں. لیکن حکمران بے ہوش ہے، بھی کہیں نہیں ہے. جو دوست نے کہا کہ یہ شروع سے، جب ہم 2013-14 میں یہاں پہ گندم سبسڈی کے تحریک چلا رہے تھے، اس وقت بھی ہم پہ یہ الزام لگا تھا کہ یہ راکھ سے یہ پیسے لے رہے ہیں. ان کو یہ شاید پتہ نہیں ہے کہ بعد میں کچھ 3-4 سال تک ہمارے ٹینٹس کے اور دوسری یہاں چیزوں کے ہم پہ قرضے تھے، قسطوں میں ہم نے ادا کیا. تو آج بھی یہ صورتحال ہے. یہ وہ حکومت، ان کی 26 ایجنسیاں کدھر ہیں؟ ثابت کریں گے آپ نے کہاں سے پیسے لیا ہے. پیسے تو تم لے رہے ہو، وعدہ تو تم لے رہے ہو. اس لیے ان چیزوں کو ہم نہیں چاہتے. حکومت کرے گی، اس کی ریاستی ادارے، یہ حکمران جو لوٹ مار کر رہے ہیں پہ الزام لگائیں گے. ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ ہمیں عوام کو ہم سے الگ کرنے کے لیے کریں گے. تو میں آخر میں یہ گزارش کروں گا، پھر میں یہ ریپیٹ کروں گا کہ اگر واقعی ہم سیریس ہیں، میں خاص طور پر نوجوانوں کو کہتا ہوں، اگر آپ سیریس ہیں تو آپ کو بیٹھ کے پہلے گلگت میں کمیٹیاں بناؤ محلہ محلہ، پھر ساتھ میں سکوار، مناور، پڑی، جغلوٹ، ادھر سے یہ سارے آگے بسین تک، ادھر جو ہے کونوداس میں سکارکیو سے لے کر نومل تک، ڈسٹرکٹ کو تو پہلے آپ منظم کر لو. کمیٹیاں بناؤ، لوگوں کو ساتھ جوڑو، نوجوانوں کو ساتھ جوڑو، تو تب تحریک چلے گی. تب کے حکمران آپ کی بات مانیں گے. نہیں مانیں گے تو ان کو بھاگنے پہ ہم مجبور کریں گے. یہ آپ کی طاقت سے ہی ہوگا، آپ کی یکجہتی سے ہوگا، آپ کی یونٹی سے ہوگا. اس کے علاوہ یہ چھوٹی موٹی جلسوں سے، مظاہروں سے، یہ حکمران، یہ عوام دشمن حکمران، یہ پیغس حکمران، یہ غدار حکمران، یہ انسان دشمن حکمران، ان کے اندر کوئی انسانیت نہیں ہے، ان پہ کوئی اثر ہونے والا نہیں ہے. ان کو جٹ سے کھیلنا ہوگا، ان کو تباہ و برباد کرنا ہوگا اس نظام کو. تو اس کے لیے یونٹی ضروری ہے. یونٹی کے لیے لوگوں کو جوڑنا، اپنے ساتھ جوڑنا، ان کو اپنے ساتھ ملانا، کمیٹیوں کی شکل میں، کونسلوں کی شکل میں کریں گے تو ہماری کامیابی ہے. لمبی لڑائی ہے، اس کے لیے تیار ہو جاؤ نوجوانوں. یہ 2 جلسوں سے نہیں ہوگا، لمبی لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ. تب ہم کامیابی ہمارے قدم چومے گی، کیونکہ ہم حق پہ ہیں. غریب عوام ہمیشہ حق پہ ہوتے ہیں. ہم نے کبھی کسی کے ساتھ ظلم و زیادتی کی بات نہیں کی.
हम अपने हक की बात के जो हमसे छीना गया है, जो हमें लूटा गया है। तो ऐसी इन अल्फाज के साथ मैं आप दोस्तों से इजाज़त चाहता हूँ। ये थे मशहूर कानूनदान एहसान एडवोकेट साहब। मेरे साइटों में जो भी लोग हैं, मैं एक दफ़ा फिर आपसे दरख्वास्त करूंगा, खासकर गिलगित में बाहर से जो हमारे पठान बरादरी है वो ताउन करें, क्योंकि यहाँ आपने इस धरती से कमाया, यहाँ से आप खा रहे हैं, तो इसका दुख दर्द और उसकी खुशी में आपकी शिरकत हमारे लिए बायस इफ्तिखार होगी। मैं अपने जो दूसरे मुकर्रिर हैं, दूसरे एहसान साहब की एक बात को मैं क्लियर करूं, महल्ला कमेटियां हमारी 80% हमारा काम मुकम्मल हो चुका है, हमारा वर्किंग बिल्कुल मुकम्मल हो चुका है। जहां 2-3% की कहीं कमी पेशी है उसको हम ओवरकम कर रहे हैं और इंशाल्लाह ये तहरीक आगे चलेगी और अपनी कामयाबी तक पहुंचेगी। मेरा अगला मुकर्रिर फैजान मीर साहब, आप स्टेज में आए अपने ख्यालात को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहमद कभी नाजा न हो नाजुक सी अदा पर, अहमद कभी नाजा न हो नाजुक सी अदा पर, मैं चालो निजाकत पे चुबन देख रहा हूँ। खालिद तेरा वक्त अभी खत्म हुआ है, मैं हाथ पे खुद तेरा कफन देख रहा हूँ। मेरे गिलगित के गयूर गैरतमंद भाइयों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका खमीर को भी सलाम, आपका ज़मीर को भी सलाम। मेरे भाइयों, मुकर्रीन ने बात की, बात मुख्तसर करूंगा, सर्दी भी है। हमारा जो एजेंडा था, खालिसे सरकार का जो काला कानून हमारे ऊपर मुसल्लत करते हैं और मुसल्लत करने की पॉलिसी बनाते हैं। आपको बता दें, हमने तो अपनी जमीनों की तहफ़्फ़ुज़ की तो कसम खाई है, लेकिन जिन पे आप काबिज़ से अभी हमारा रुख उनकी तरफ है, उनको संभालो। आप अभी जिन जमीनों पे हमारे काबिज़ हो उनको संभालो। अब हमारे तरफ जो भी आएगा तो मुज़ाहिमत होगी, निकलेंगे हम भी, लड़ेंगे हम भी, जिस तरह वो करेंगे उस तरह हम भी उनके सामने खड़े होंगे। दूसरी बात, आटा सबकी जरूरत है कि नहीं है? बताओ यार, आटा जोर से बताओ। गंदम किसकी जरूरत है? सबकी जरूरत। असल में गरीब की जरूरत, महकूम की जरूरत, लाचार की जरूरत, बेबस की जरूरत। अफसरों के लिए तो स्पेशल आटा। सरमायादार तो दलाल है। इस रियासत एस्टेब्लिशमेंट, ये नॉन कस्टम पेड असेंबली के दलाल है, ये हुक्मरानों के, जो गरीबों का हक खाते हैं, हमारा गंदम बेचते हैं। हमारे कोटे का गंदम बेच के पनीगाला में हवेलियां बनाते हैं, पनीगाला की चुगदारी करते हैं। दूसरी बात, हमें कहते हैं रा के एजेंट। सुनो, हमने कल भी रा पे लानत भेजा है, हम आज भी रा पे लानत बेचते हैं, हम मोदी पे आज भी लानत बेचते हैं। अगर जो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के हुकूक पे डाका डालेगा, हम उस पे भी लानत बेचते हैं। क्या आप सब लानत बेचते हैं? हमारे हुकूक पे डाका डालने वाला, खालिसा सरकार के नाम पे हमारे जमीनों पे कब्जा करने वाला हमारा दुश्मन है, हमारा दोस्त नहीं है। रियासत माँ होती है, रियासत क्या होती है? यहाँ पे माँ अपने बेटे को पानी नहीं देती है, आटा नहीं देती है, बिजली नहीं देती है। हमारी माँ तो मर गई यार, हम सब यतीम हो गई। अगर इस तरह है तो गंदम नहीं है, बिजली नहीं है, जमीनों पे कब्जा है। क्या ड्रामा है? ये ड्रामे बंद करो, बहुत महंगा पड़ेगा आपको। ये तो हमारा अभी ग्रीन सिग्नल है, अभी रेड सिग्नल की तरफ हम जा रहे हैं, पूरा जीबी को जाम करेंगे। पाकिस्तान के लोग हमारे साथ है, उनजनीगर के लोग हमारे साथ है, पूरा गिजर हमारे साथ है, द्यावर हमारे साथ है। आप हमारे साथ तो तहरीके तादाद से नहीं, किरदार से जीती जाती है। किरदार, हम किरदार वाले लोग हैं, हम चोर डाकू नहीं है, हम खाने वालों में से नहीं, हम अवाम के लिए जान कुर्बान करने वाले हैं, महकूमों के लिए हर किस्म की कुर्बानी देने के लिए तैयार है। क्या आप भी तैयार हैं? इतने जोर से नारे लगाओ कि आपने हकीकी मानों में माँ का दूध पिया है। खालिसे सरकार, खालिसे सरकार,
ایکٹ، ایکسائز ایکٹ، گندم میں کٹوتی، گندم میں کٹوتی، اے سی کر دی، ڈی سی کر دی، ڈی سی کر دی، اے سی کی بدماشی۔ دوسری بات، آج اطلاع ملی ہے یونیورسٹی روڈ میں بھی زمینوں پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ بتاتے ہیں ایکسیویٹر لاؤ گے اس کے نیچے لیٹ جائیں گے، ٹینک لاؤ گے اس کے نیچے لیٹ جائیں گے، ہمارے گردنوں کو کاٹ کے ہمارے زمینیں لے جا سکتے ہو۔ جس زمین کی طرف آپ جاؤ گے وہاں ہماری قبر بنے گی، لیکن آپ کو گھر بنانے نہیں دیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ غیرت کے ساتھ، جذبے کے ساتھ ایکشن کمیٹی کا ساتھ دیں گے، عوامی ترجمان کمیٹی کا ساتھ دیں گے۔ میرے بھائیو، وقت مختصر ہے، میں ابھی بلا تمہید چیئرمین عوامی ایکشن کمیٹی گلگت بلتستان پروفیسر سید یاسف الدین صاحب کو گزارش کروں گا کہ وہ سٹیج میں آئے، عوام سے تقریر کریں۔ یہ بس آخری مقرر ہے جی، آپ نے غیرت کے ساتھ بیٹھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، وقال اللہ سبحانہ وتعالی فی کتاب مبین وفرقانہ الحمید وقولہ الحق، ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، یہ قرآن مجید کی عظیم آیت کی تلاوت کا شرف حاصل ہوا۔ اس آیت کریمہ میں پروردگار عالم کا ارشاد ہے، تم گھٹو نہیں اور گھبراؤ نہیں، تم ہی کامیاب رہو گے اگر تم مومن ہو۔ تو میرے عزیزوں، میرے دوستوں، وعدہ الہی ہے، اس روئے زمین پر غلبہ اگر حاصل ہونا ہے تو وہ کمزور اور مستضعف لوگوں کو حاصل ہونا ہے۔ آج کے ہماری یہ جدوجہد، آج کا ہمارا یہ جلسہ، یہ اختتامی جلسہ نہیں ہے۔ ہم نے حکومت کو بارہا وارن کیا، خبردار کیا کہ عوامی مسائل جو ان کا بنیادی حق ہے، آٹے کا مسئلہ، گندم کا مسئلہ، زمینوں کا مسئلہ، ٹیکسز کا مسئلہ، لیزز کا مسئلہ، یہ سارے مسائل گلگت بلتستان کے عوام کا بنیادی حق ہے۔ میں آپ سے ایک مرتبہ پھر یہ بیان کرتا چلو، حکومت ریاست پاکستان کے ساتھ ہمارا الحاق اس لیے نہیں تھا کہ ریاست ہمارے ساتھ شتیلی ماں جیسا سلوک کرے۔ آج میں بتا دینا چاہتا ہوں، مجھے خالص سرکار نامی قانون پنجاب میں بتایا جائے، مجھے خالص سرکار نامی قانون سندھ میں بتایا جائے، مجھے خالص سرکار نامی جیسا قانون KPK میں بتایا جائے، مجھے خالص سرکار جیسا قانون بلوچستان میں بتایا جائے۔ ارے ہمارا موازنہ نہ تو پنجاب کے ساتھ ہے، نہ بلوچستان کے ساتھ ہے، نہ سندھ کے ساتھ ہے، نہ KPK کے ساتھ ہے۔ اس لیے یہ پاکستان کا آئینی حصہ ہے، جبکہ ہم غیر آئینی حصہ ہے، اور ہمارا موازنہ ہو سکتا ہے تو وہ مظفر آباد کشمیر کے ساتھ ہے۔ آج کشمیر سٹیٹ سبجیکٹ رول موجود ہے، آج کشمیر میں سٹیٹ سبجیکٹ رول کے تحت وہاں پر کوئی حکومت، کوئی سرکاری ادارہ اپنے نام پر زمین الاٹ نہیں کرا سکتی۔ پہاڑ کے چوٹی سے لے کر دریا کے کنارے تک ساری زمین وہاں کی عوام کی ملکیت ہے، پھر ہمارے ساتھ یہ ستیرا ماں جیسا سلوک کیوں ہو؟ یہ ستارے ماں جیسا سلوک کیوں؟ اچھا، حکومت ہم سے کہہ رہی ہے یہ نفرت پھیلانے والی تقریریں، تم نفرت پھیلانے والے حرکات بند کرو، تم یہ ڈبل سٹینڈرڈ پالیسی ختم کرو۔ کشمیر، مظفر آباد اور گلگت بلتستان کو ایک نظر سے دیکھو۔ ہم یہ تقریر
تحریریں نہیں کریں گے. ہم تمہاری غلط پالیسیوں کی مذمت کرتے ہیں, تمہاری غلط پالیسیوں کے خلاف ہم برسر پیکار ہیں, تمہارے رویوں کے خلاف ہم برسر پیکار ہیں. آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں اٹارنی جنرل نے یہ نہیں کہا کہ 70 سالوں سے گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ دوسرے درجے کے شہریوں جیسا سلوک ہوتا رہا ہے. شیب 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 ڈبل پالیسی نامنظور, ڈبل پالیسی نامنظور, ڈبل پالیسی نامنظور, یہ ظلم کے ضابطے نامنظور, یہ ظلم کے فیصلے نامنظور. میرے دوستو, یہ اس نظام کے خلاف بغاوت ہے. کل آپ نے دیکھا نگر کا آخری گاؤں پر, ہنزہ کا آخری گاؤں گوجال, ہاں سیاچن آخری گاؤں, آپ نے دیکھا یاسین آخری گاؤں سے. اس ڈبل سٹینڈرڈ نظام کے خلاف لوگوں نے اپنا تاریخی احتجاج ریکارڈ کرایا اور اس دولے پالیسی کے خلاف اپنی بغاوت کا اعلان کر دیا. یہ تحریک جاری رہے گی, ہر روز جاری رہے گی. ساتھ دو گے پوری طاقت کے ساتھ, ہاتھ اٹھا کر جذبات کے ساتھ اس غلامی کے نظام کو توڑنے کے لیے ساتھ دو گے, ساتھ دو گے. میرے دوستوں, میرے عزیزوں, دیکھیں ظلم اور ستم یہاں میرے ہاتھ میں اور بھی ہے. میں بات کرتا ہوں ابھی ہمارے صوبائی, ہمارا صوبہ تو نہیں ہے یہ, گلگت بلتستان میں کی اسمبلی, یہاں کا برسر اقتدار ٹولہ اور یہاں کا حزب اختلاف کا ٹولہ دیکھو یہ متفق ہو گئے 100% اتفاق کے ساتھ, اپنی مراعات کو ڈبل کر دیا, 3 گنا بڑھایا, اتفاق ہوا. عوام کے اوپر ٹیکس لاگو کرنے میں سب متفق ہو گئے, لیکن عوام کو مصائب سے نکالنے کے لیے ہر ایک کا الگ بیانیہ. شیب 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 شیب. ہم نے دیکھا ایک پارٹی کے سربراہ نے ریلیاں نکالی کہ اس کا فلاں نے اقوام متحدہ میں اچھی تقریر کی. ارے تو اپنے قوم سے مخلص ہوتا, قوم در بدر روڈوں میں ہوئے اس وقت ان کے حق میں ریلیاں نکالنے کا اعلان کرتا, اور ایک یہاں سے ریلی لے کر جاتا ہے عمران بچاؤ تحریک, کبھی عمران اٹھاؤ تحریک. اس پر قومی خزانہ اگر خرچ کیا ہے تو تم سے حساب ہوگا. نہیں تو میرا سوال ہے حکومت سے, ہماری گلگت بلتستان کی, اگر مسائل حل کرنے کا تمہارے اندر اختیار ہے, اگر تمہارے اندر پاور ہے, صلاحیت ہے, تو حل کرو. بصورت دیگر تم میں جرأت ہے تو آ کر عوامی جلسوں میں شرکت کرو. پھر یہ لانگ مارچ گلگت بلتستان کے کونے سے اسلام آباد کی طرف جائیں گے اور وہاں کے فلانوں کو گرا کر آئیں گے. ساتھ دو گے, ساتھ دو گے. میرے عزیزوں, تیسرا ظلم دیکھیں, یہ میرے ہاتھ میں بجلی کا بل ہے. یہ غریب کے عوام کے اندر میں سندھ سے, کراچی سے آتے ہوئے سندھ کے ایک گاؤں میں, وہاں میں رکا, رات کو گاڑی رکی, ایک نوجوان لڑکا انڈے بیچ رہا تھا. یہی سردیوں کا موسم ہے. دیکھا پورا علاقہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا, کہیں کہیں بجلی تھی. میں نے پوچھا بھائی ایک آدھ جگہ سے روشنی نمودار ہوتی ہے, کیا یہاں بجلی نہیں ہے؟ تو کہا ایک عجیب بات کہی. کہا, میں کہا سر یہاں بجلی ہے. کہا یعنی بل اتنا زیادہ آتے ہیں کہ غریب آدمی برداشت نہیں کر سکتا, ادا نہیں کر سکتا. لوگوں نے اپنی بجلی ختم کر کے اب لاٹینوں پر گزارا کر رہے ہیں. تو دیکھو یہ بل ہے, 2 مہینے کا بل ہے, 41,000 روپے بجلی کا بل آیا ہے. 41,000
نہیں ہے، بل 41,000 کا میں نے اعلان کیا ہے ہم چولوٹ میں جب تک یہ بڑھ اضافہ واپس نہیں ہوتا کوئی گلگت بلتستان کا شہری بجلی کا بل ادا نہیں کرو گے۔ آج کا پیغام یہ ہے جب تک یہ اضافہ واپس نہیں ہوتا تک نہیں آتا بل ادا نہیں کرو۔ آج ہم اس کو آگ لگاتے ہیں، آگ لگاؤ۔ یہ دیکھو آگ لگایا ہم نے۔ یہ جبری ٹیکسز، یہ جبری ٹیکسز، یہ جبری ٹیکسز، یہ خالص سرکار، یہ خالص سرکار، یہ جبری قبضے، یہ جبری قبضے، یہ ایسی گردی، یہ ایسی گردی، یہ ٹی سی گردی، یہ ٹی سی گردی، یہ ظالم ٹیکسز، یہ جبری ٹیکسز، یہ جبری قبضے، یہ خالص سرکار، یہ خالص سرکار، یہ کالا قانون، یہ کالا قانون، یہ ایسی گردی، یہ ایسی گردی، یہ ٹی سی گردی، یہ ٹی سی گردی، یہ کالا قانون، یہ کالا قانون، یہ جبری ٹیکسز، یہ جبری ٹیکسز، یہ جبری قبضے، یہ خالص سرکار۔ یہ ابھی راجہ صاحب نعرے لگائیں گے۔ دوسری ایک بات، کل جمعہ نماز کے بعد آپ سب نے پھر احتجاج، پورا گلگت بلتستان ہے، نماز جمعے کے بعد آپ نے اپنا غیرت کا ثبوت دینا ہے۔ یہ سب سے بڑا جہاد بھی ہے، نماز بھی ہے، عبادت بھی ہے، زکوٰۃ بھی ہے، سب کچھ یہ ہے۔ ابھی دیکھو بیوہ یہاں نہیں آ سکتی، آٹا نہیں ہے، یتیم کی اپروچ یہاں نہیں ہے، نہیں آ سکتا، غریب یہاں نہیں آ سکتا، معذور یہاں نہیں آ سکتا۔ تو ہم سب کا قومی اخلاقی شرعی فریضہ بنتا ہے ہم قوم اور ملت کے لیے متحد ہو جائیں۔ تو آپ سب تیار ہیں نا کل جمعہ کے بعد؟ زور سے نعرے ہاتھ دبا کے صحیح طاقت کے ساتھ، غیرت کے ساتھ، یہ جبری قبضے، یہ جبری قبضے، یہ جبری قبضے، یہ کالا قانون، یہ کالا قانون، یہ بجلی پہ ٹیکس، یہ ایکسائز ٹیکس، یہ گندم میں کٹوتی، یہ گندم میں کٹوتی، یہ خالصہ خالصہ، یہ کالا قانون، یہ کالا قانون، یہ جعلی قانون، یہ جعلی قانون، یہ بدماش قانون، یہ اے سی کی بدماشی، یہ ڈی سی کی بدماشی، یہ نامنظور، نامنظور۔ مجال بھرپور جواب دا صحیح آواز کافی سست ہے انا سست آواز کی قومس انقلاب برپانے تھے صحیح بھرپور آواز خالص قانون، خالص سرکار، خالص سرکار، خالص سرکار، ایسی کرتی، ایسی کرتی، ایسی کرتی، ایسی کرتی، ایسی کرتی، ایسی بدماشی، ایسی کرتی، بجلی پہ قبضہ، جنگل پہ قبضہ، زمین پہ قبضہ، بجلی پہ قبضہ، زمینوں پہ قبضہ، بجلی پہ قبضہ، جنگل پہ قبضہ، خالص سرکار، خالص سرکار۔ کل آپ نے، ہر بندے نے اپنے ساتھ ہر لوگوں کو تبلیغ کرنی ہے کہ کل اتحاد چوک میں بعد نماز جمعہ احتجاج ہوگا، احتجاج خالص سرکار کالا قانون کے خلاف۔